ठीक, we are alive. We are alive. So if Einstein was alive, अगर कोई आइंस्टाइन को जगा सकता और उससे ये पूछता, डॉक्टर आइंस्टाइन, इज देयर एनी चांस दैट द वर्ल्ड इज 10 डायमेंशनल, वो कहता यार मुझे क्यों जगाया, ऐसे बेकार सवाल क्यों करते हो. ऑफ कोर्स नॉट, इट इज 4 डायमेंशनल, 3 स्पेस 1 टाइम. फिर वो ज़रा सोचता और कहता कि मेरा दोस्त था, उसका नाम था कैलुट्सा. कैलुट्सा ने मेरी इक्वेशंस ली और उसमें एक जहत का इजाफा किया, और हाँ उससे बड़ी मज़े की चीज़ें निकली थी, वो भी फजूल, अब मुझे सोने दो. तो आइंस्टाइन ये कहता. लेकिन आज बहुत से फिजिसिस्ट, मैं कहूँगा कि जो सबसे चोटी का काम कर रहे हैं, वो इस बात के कायल हैं कि ये हमारे सिर्फ 4 डायमेंशन नहीं हो सकते, इससे ज़्यादा हैं, और 10 हैं या 11. मैं 11 की भी बात बाद में कुछ करूँगा. अच्छा, तो ये एक बहुत ही अजीब सी बात बनती है कि इतने ज़्यादा डायमेंशंस हो सकते हैं, लेकिन इससे पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है कि डायमेंशन होती क्या चीज़ है. तो बिल्कुल एक ज़ीरो लेवल पे अगर हम शुरू किया जाए तो मुझे डायमेंशन समझाने की ज़रूरत है. हम अगर बस एक नुक्ता ही बनाए ना, पॉइंट, तो इसका कोई हुजम नहीं, कोई रकबा नहीं, कोई साइज नहीं, और ये 0 डायमेंशन का है. सो द पॉइंट इज 0 डायमेंशन. अगर आप एक सीधी लकीर खींचें, लाइन, तो ये 1 डायमेंशन. 1 डायमेंशन क्यों है? इसलिए कि अगर आप ऐसी कोई लकीर खींचते हैं तो इसके ऊपर बहुत से नुक्ते हैं, और ये जानना कि कौन सा नुक्ता, इस कोई सा भी इब्तदाई पॉइंट ले लें, इससे कितना दूर है, आपको सिर्फ ये फासला बताना पड़ता है. उसको आप x का नाम दे दीजिए, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का फासला x है, आपको फ़कत एक ही नंबर बताना पड़ता है, और इसीलिए हम इसको 1 डायमेंशनल कहते हैं. लेकिन अगर एक प्लेन हो तो फिर सूरत बदल जाती है. दिस इज 2 डायमेंशन. वो इसलिए कि अगर ये आपका प्लेन है और इसके अंदर कोई सा भी नुक्ता है यहाँ पर, तो आपको ये बताना पड़ेगा कि ये कहाँ पर है. तो 2 नंबर बताने होंगे, यहाँ से यहाँ तक का फासला और यहाँ से यहाँ तक का फासला. गोया के 2 अदद x और y बताने की ज़रूरत है. इसीलिए हम कहते हैं कि प्लेन 2 डायमेंशनल है. अच्छा, अगर हम 3 डायमेंशन में जाएं तो क्यूब ले लीजिए. दिस इज 3D. और इसमें यह है कि अब इस तरह की कोई चीज है, इसके अंदर कोई अगर नुक्ता है तो आपको ये बताना पड़ता कि इधर से इधर कितना फासला है, फिर इधर से इधर का कितना फासला है, फिर इधर से इधर ऊंचाई कितनी है. गोया के इस नुक्ते को स्पेसिफाई करने के लिए 3 आदाद चाहिए, x, y, z. और बस इधर जाकर ना हमारी इमेजिनेशन ख़त्म हो जाती है, क्योंकि हम 3 डायमेंशंस में रहने वाले लोग हैं. अब इससे आगे कैसे चला जाए. तो इसमें हम मैथमेटिक्स का सहारा लेते हैं. हम कहते हैं कि अगर एक
اگر آپ n ڈائمینشنز میں رہتے ہیں، n کی قیمت 4 5 6 کچھ بھی ہو سکتی ہے، تو آپ کو n اعداد بتانے ہوں گے ایک نقطے کی پوزیشن جاننے کے لیے. سو ان n ڈائمینشنل اسپیس وی نیڈ، اب وہ کیونکہ ایکس وائی زیڈ، اب الفابیٹس دیکھیں نا کتنے سے 24 ہیں 26 ہیں 26 ہیں 26. ہاں، اب یہاں سے اگر آپ لکھنا شروع کریں x1 x2، اور اگر آپ کو x1000 تک پہنچنا ہے تو آپ کے الفابیٹس تو سارے ختم ہو جائیں گے. تو بہتر یہ کہ کوئی اس کو ایکس وائی زیڈ کہنے کے بجائے x1 x2 x3 کہا جائے. تو اس کے بعد جو آئے گا وہ x4 ہوگا، اس کے بعد x5 ہوگا، وغیرہ وغیرہ. اور آپ پھر آزاد ہو جاتے ہیں اپنے تخیل سے. جو چیز ہم صرف تصور کر سکتے ہیں وہ ہمارے روزمرہ کے ایکسپیرئنس کی بنا پر ہے. تو ہم 3 ڈائمینشن سے زیادہ جا نہیں سکتے ہیں اپنی سوچ میں، اپنے تخیل میں. لیکن میتھمیٹکس ہمیں آزاد کر دیتی ہے اس سے آگے جانے پر. کیا ڈائمینشنز سے فرق پڑتا ہے؟ آر ڈائمینشنز ریئلی امپورٹنٹ؟ ہاں، فرض کیجئے کہ ہم 3 ڈائمینشنز نہیں لیکن 2 ڈائمینشنز میں رہتے، تو پھر ہماری دنیا کس قدر مختلف ہوتی. تو مثال کے طور پر اس 2 ڈائمینشنل دنیا میں پرندے نہیں ہو سکتے. پرندے کیوں نہیں ہو سکتے؟ اس لیے کہ وہ کھا نہیں سکتے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کیوں کھا نہیں سکتے. تو یہاں ایک تصویر بنائی گئی ہے پرندے کی. ہے نا کہ پرندوں کو کھانے کی ضرورت ہے. اب وہ آپ اور میں جب کوئی چیز کھاتے ہیں تو وہ ہم اسے نگلتے ہیں، پیٹ میں جاتا ہے اور پھر بالآخر اس کو باہر تو نکلنا ہے. تو اس سے تو آپ بچ نہیں سکتے. اچھا، لیکن اگر آپ 2 ڈائمینشنز میں ہوتے یا وہ پرندہ 2 ڈائمینشن میں ہوتا تو وہ منہ سے کھاتا اور یہاں سے نکالتا، اور بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہو سکتی ہے. آپ کا جو ایلیمنٹری کنال ہے اس میں کوئی رکاوٹ تو نہیں آ سکتی. نہیں، اگر رکاوٹ آ گئی تو پھر مسئلہ ہو جائے گا. پھر تو جو آپ کھاتے ہیں آپ کا وزن بڑھتا چلا جائے گا. لیکن 2 ڈائمینشنز میں یہ پرندہ ثابت و سالم نہیں ہو سکتا. کتنی عجیب بات ہے نا. یہ 2 علیحدہ حصوں میں ہوگا، ٹکڑوں میں ہوگا، اور اسی لیے 2 ڈائمینشن کا پرندہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. بڑی عجیب دنیا ہے یہ 2 ڈائمینشنز کی. فرض کیجئے آپ کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے، ایک 2 ڈائمینشن جیل میں ڈال دیا گیا ہے، جیسا کہ ان بیچارے قیدیوں کو ڈالا گیا ہے. اچھا برا کیا یہ اس میں نہیں، لیکن وہ اس 2 ڈائمینشنل دنیا پہ رہتے ہیں. یہ جس سٹیج پر میں کھڑا ہوں، چل رہا ہوں، اس پہ یہ 2 ڈائمینشنل دنیا ہے، اور یہ 2 ڈائمینشنل بندے ہیں، اور وہ ان کے جیل خانے بنے ہوئے ہیں یہاں پر. اچھا، ایک دن اچانک ایسے ہوتا ہے کہ ایک بندہ غائب ہو جاتا، جیل سے غائب ہو جاتا. اب جو ایس پی ہے، جیل کا ایس پی ہے، اس کو بلایا جاتا ہے جج کے سامنے کہ یہ کیسے ہو سکا کہ تمہارے جیل میں سے ایک بندہ بھاگ نکلا. وہ بکا رہ جاتا، کہتا کہ میری کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ جیل سے کیسے نکلا. اور وہ بتا بھی نہیں سکتا کیونکہ وہ ایس پی اور جج وہ خود 2 ڈائمینشنز کے ہیں. انہیں کیا پتا تھا کہ
तीसरे डायमेंशन से, मैं तीसरे डायमेंशन में हूँ और मैंने, या यहाँ आइंस्टाइन है, वो उसने इस बंदे को यहाँ से ऐसे उठाया, कोई दीवार शिवार नहीं टूटी, उसे उठाकर जेल से निकाल दिया. So there's been a jailbreak, and it's somebody from the third dimension who has come and plucked him out. लिहाजा ये इससे तो बहुत से अफसाने लिखे जा सकते हैं. अगर आप सोचें कि अगर चौथे डायमेंशन से, छठे डायमेंशन से, नवें डायमेंशन से कोई आकर यहाँ दुनिया में शरारत करना चाहे या कुछ भी करना चाहे. अच्छा, तो आते हैं वापस इस बात पे कि ये तो तारीफ हो गई हमारी दुनिया की 3 डायमेंशंस. तो ये ख्याल कैसे आता है कि हमारी दुनिया में ज़्यादा जहतें हो सकती हैं 3 से. अच्छा, इससे पहले मैंने 3 की बात की, लेकिन असल में 4. तो जब आइंस्टाइन को जगाया गया, याद है ना आपको उसका जवाब, उसने कहा कि द वर्ल्ड इज़ 4 डायमेंशनल. 4 डायमेंशनल उसने क्यों कहा, वो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि एक वाक़या जो होता है, मिसाल के तौर पर ये वाक़या हुआ, मैंने चुटकी बजाई, तो ये चुटकी कहाँ बजाई गई, उसके XYZ तो बताने हैं ही, लेकिन ये इस वक्त पे हुआ, यानी कि 7:20 पर मैंने चुटकी बजाई. तो एक और अदद उसके साथ जुड़ गया ना, यानी कि टाइम. लिहाजा ये 4 डायमेंशंस की दुनिया है जिसमें हम रहते हैं. अब 4 डायमेंशन से आगे की ज़रूरत क्यों पड़ती है, मैं इसकी तरफ आता हूँ. तो कुछ अब फिजिक्स की बातें मुझे आपको बतानी हैं, और ज़रा पीछे से शुरू करता हूँ. और ये बात कोई 1850s 1860s की है कि मैक्सवेल ने कुदरत की 2 बुनियादी क़ुव्वतों को यकजा किया. ये साबित किया कि दरअसल ये एक ही बुनियादी क़ुव्वत की 2 मुख्तलिफ शक्लें हैं. एक है इलेक्ट्रिसिटी, और दूसरी है मैग्नेटिज्म. और ये दरअसल एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ लगते हैं. इलेक्ट्रिसिटी से मतलब क्या, मिसाल के तौर पर दिन, कोई ऐसा दिन है जब रतूबत हवा में, नमी हवा में बहुत कम है, आप बाल कंघी करते हैं, तो कंघी आप ये देखते हैं कि आपके बालों को अपनी तरफ खींचती है, या उसी कंघी को लेकर आप कागज़ के टुकड़ों के, छोटे छोटे टुकड़ों के पास अगर ले जाएं तो वो एक कशिश महसूस करते हैं, वो उसके साथ जाकर चिपक जाते हैं. वो क्यों, इसलिए कि ये स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी है. अच्छा, और इसमें बुनियादी तौर पर एक चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, जो जुदा हो जाता है. जब आप बाल कंघी करते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन आपके बालों से उखड़ के उस कंघी के ऊपर आ जाता है, कंघी चार्ज हो जाती है, तो फिर उस चार्ज की वजह से दूसरे चार्जेस को अपनी तरफ खींचता है और बाल खुद पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है. तो अगर नेगेटिव चार्ज वहाँ गया तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ रहेगा. अच्छा, ये तो आप अच्छी तरह से जानते हैं. दूसरी तरफ क्या था, मैग्नेटिज्म. तो मैग्नेटिज्म, मकनातीस, जिससे इंसान हज़ारों सालों से वाकिफ़ है. वो कुदरती तौर पर भी हमें मैग्नेट मिलते हैं. कहीं आप
لوہا کھود کر نکالتے ہیں یا ایسا مٹیریل زمین میں سے کھود کر نکالتے ہیں تو وہ نیچرل میگنیٹس ہوتے ہیں. اب نیچرل میگنیٹ سے تو ہم بہت زیادہ اسٹرانگ آرٹیفیشل میگنیٹس بنا سکتے ہیں. اب ہم بچوں کو لیب میں بھی سکھاتے ہیں کہ میگنیٹس کیسے بناتے ہیں. مگر یہ دو ایک دوسرے سے بظاہر بالکل مختلف ہیں, ایک کا دوسرے سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن ہے, ایکچولی ہے. جب بجلی گزرتی ہے تو اس بجلی کے گزر سے میگنیٹزم پیدا ہوتا ہے, اور اگر وہ میگنیٹزم وقت کے ساتھ چینج ہو, کبھی اس میں اتار چڑھاؤ ہو تو اس سے بجلی خود مزید پیدا ہوتی. یہ ایک لمبا قصہ ہے, یہ تو نارمل ہے کہ ہم بچوں کو یہ پڑھاتے ہیں کہ الیکٹرو میگنیٹزم ایک بنیادی قوت ہے فطرت میں. اچھا, اب یہ ایک ہی نہیں ہے, ایک ہی قوت نہیں ہے, ایک اور بھی ہے, اور وہ ہے جس کا کچھ لوگوں نے سنا ہوگا, سبھی نے نہیں سنا ہوگا, کہ ایک نیوٹران, ایک آزاد نیوٹران اگر ہو تو وہ خود بخود ٹوٹ جاتا. تو ایسے ہوتا ہے کہ ایک نیوٹران ہے, وہ الیکٹران اور ایک تیسرے پارٹیکل نیوٹرینو میں ٹوٹ جاتا ہے. جو چیز, جو قوت اس کو توڑتی ہے وہ ویک فورس کہلاتی ہے. سو دیر از ویک فورس. یہ الیکٹرو میگنیٹزم سے آپ نہیں سمجھ سکتے, یہ اس سے بالکل ہی علیحدہ مختلف چیز ہے, اور اس کی اہمیت بے انتہا ہے. جو گرمی اور روشنی سورج سے خارج ہوتی ہے اور جس کی بدولت ہم زندہ ہیں, وہ ویک فورس کی وجہ سے ہی ہے. ویک فورس وہ ہے, اور یہ اس کی ایک مثال ہے, اور بھی انگنت مثالیں ہیں. ویک فورس وہ ہے جو یہ تبدیلی پیدا کر, لیکن ویک ہم اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ جو تبدیلی کی رفتار ہے وہ بہت سلو ہے, بہت آہستہ ہے. اور اگر تبدیلی کی رفتار کم ہو, اس کا مطلب ہے کہ جو قوت وہ تبدیلی پیدا کرتی ہے وہ خود کمزور ہے, لہٰذا اس کو کمزور نیوکلیائی طاقت بھی کہا جاتا ہے. اب یہ ایک بہت بڑا کام تھا کہ 1967 1968 میں یہ ثابت کر دیا گیا کہ ویک فورس اور الیکٹرو میگنیٹک فورس دراصل ایک ہی بنیادی قوت کی دو مختلف شکلیں ہیں, بالکل جیسا کہ الیکٹرسٹی اور میگنیٹزم ایک بنیادی چیز کی دو شکلیں ہیں. تو there was this famous very important work by سلام عبدالسلام اینڈ اسٹیون وائنبرگ, جس میں ان دو کو یونیفائی کیا گیا, اینڈ دیز بیکیم دین known as the electro-weak force. اب دیکھیں, جو یہ بہت بڑا کام تھا, اور یہ صرف کوئی 60-70 سال پہلے کی بات ہے, جس میں یہ جو دو بالکل بظاہر مختلف قوتیں ہیں ان کو یکجا کیا گیا, اور اس سے جو نتائج برآمد ہوئے وہ مختلف لیبارٹریوں میں ٹیسٹ کیے گئے. جہاں ٹیسٹ کیا گیا یہ یونیفیکیشن درست ثابت ہوئی ہے. تو ہاں, یہ ہو چکا. تو میں نے ابھی قدرت کی دو بنیادی طاقتوں کا ذکر کیا ہے, اور یہ بتایا
ہے, ثابت تو نہیں کیا, ثابت کرنے میں تو بہت کچھ لگتا, کہ یہ ایک فورس کے برابر ہے. اب ایک اور قوت ہے جسے ہم اسٹرانگ نیوکلیئر فورس کہتے ہیں, اور اس کا میں آپ کو کچھ ہلکا سا بتاؤں گا. اچھا, ایسے ہے کہ ایک نیوکلیس لے لیجئے, اس نیوکلیس کے اندر کیا ہوتا ہے, کون سے ذرے ہیں, پروٹونز اور نیوٹرونز. چلیے نیوٹرونز کو ایک طرف کر لیں, لیکن پروٹونز کے بارے میں آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ اتنا بڑا نیوکلیس ہے. اچھا, اتنا بڑا سے مطلب یہ کہ دس از بلین سے بھی بہت کم آف اے سینٹی میٹر. اٹ از 10 to the minus 13 centimeters the size of a nucleus. بہرحال اس کے اندر ڈھیر سارے پروٹون ہیں. اب پروٹون کا چارج تو پازیٹیو ہوتا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ ہر پازیٹیو چارج دوسرے پازیٹیو چارج کو دور دھکا دیتا, دھکیلتا ہے ایسے. تو پھر یہ کیسے ممکن ہوا کہ وہ نیوکلیس اکٹھے رہے؟ کوئی دوسری قوت ہوگی نا جو اسے جوڑ کے رکھتی ہے. اچھا, اگر ایسی بات ہے تو we have to give a name to it. اس کو ہم اسٹرانگ فورس کہتے ہیں. تو اسٹرانگ فورس واقعی اسٹرانگ ہوتی ہے. it is the strongest force in nature. اور وہ اسٹرانگ فورس ایک دفعہ یہ دونوں جڑ گئے نا, ویک اور الیکٹرو میگنیٹزم, تو اسٹرانگ فورس کو جوڑنا ان کے ساتھ کوئی مشکل کام نہیں تھا. وہ تو ایسے ہے کہ چھوٹے لوگ بھی کر سکتے ہیں. مطلب یہ اتنے بڑے ذہن جتنے وائنبرگ اور سلام کے تھے اس کی بھی ضرورت نہیں. دا اسٹرانگ فورس از کوائٹ ایزیلی میڈ ٹو جوائن اپ. اور یہ کچھ ہی دیر بعد ایسے ہوا. سو ناؤ وی ہیو 3 forces unified: electromagnetism, weak, strong, and اس کو آپ اس کو there is no one word for this. It's the unification of the 3 forces, of 3 forces. ایک قوت مگر رہ جاتی ہے, اور وہ قوت اس چوک کے اوپر عمل کرتی ہے اور اسے زمین کی طرف کھینچتی ہے, اور جسے ہم کشش ثقل یا گریوٹی کہتے ہیں. اچھا, گریوٹی ایک ان باقیوں سے ایک لحاظ سے بالکل مختلف ہے. گریوٹی انتہائی کمزور طاقت ہے. یہ جو تینوں طاقتیں ہیں, الیکٹرو میگنیٹزم, ویک اور اسٹرانگ, اس سے اربوں خربوں گنا زیادہ طاقتور ہے. اب طاقتور سے مطلب یہ کہ اچھا دیکھیں نا, ہم تو یہ محسوس کرتے ہیں کہ گریوٹی بڑی اسٹرانگ فورس ہے. اگر گریوٹی نہ ہوتی تو ہم اس وقت اڑ رہے ہوتے ہوا میں. مگر میں مقابلے کے لیے یہ مثال آپ کے سامنے دے سکتا ہوں. یہ ایک پروٹون ہے, یہ ایک الیکٹران ہے. ان کے بیچ میں کون سی فورس ہے؟ الیکٹرک فورس ہے نا. ہاں, اچھا, ویک فورس تو الیکٹرک فورس سے بہت زیادہ کمزور ہے, لیکن الیکٹرک فورس وہ چیز ہے جو اس ایٹم کو اکٹھے رکھتی ہے. کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ چونکہ پروٹون وزنی ہے, اس کا ماس ہے, الیکٹران بھی وزنی ہے, اس کا ماس ہے, کمیت ہے, تو ان کے بیچ میں بھی ایک کشش ہونی چاہیے گریوٹی کے سبب؟ یہ بات صحیح نہیں ہے صحیح کہ نہیں صحیح؟ کیونکہ آخر مادے کا ہر ٹکڑا ہر دوسرے ٹکڑے کو اپنی طرف کھینچتا ہے.
So is it true that there should be an attraction between a proton and an electron due to gravity? Shouldn't that be magnetism? Magnetism क्या? There's यहाँ a positive charge and a negative charge, and then the two opposite charges come together. इस माइक में बोले. हाँ. What I was saying that as the proton is positive charge हाँ. and electron is negative charge, हाँ. so shouldn't the opposites attract? हाँ, तो the proton is attracting the electron. That is why the electron remains in an orbit. Yes. आपका सवाल क्या? Shouldn't it be magnetism? Magnetism तो है, but magnetism is is not the dominant force. ये कि of course there is a current as the electron goes around. हाँ, लेकिन वो बहुत ही कमज़ोर है. मेरा सवाल आपसे ये नहीं है कि एग्जैक्टली क्या डिटेल्स है. मेरा सवाल आपसे ये था, क्या ये बात दुरुस्त नहीं है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में एक कशिश होगी क्योंकि ये भी भारी है, ये भी भारी है, और वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं. ऑफ कोर्स, मगर वो कुव्वत इतनी कमज़ोर है कि इस कुव्वत के मुकाबले में उसकी ताकत इतनी है, और इधर आप 40 जीरोस लगा लें. लिहाजा जो ग्रेविटी की ताकत है, उसकी कुव्वत है, वो बहुत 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 कम है. हाँ, अगर मास बहुत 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 ज़्यादा हो तो फिर हम उसके असरात महसूस कर सकते हैं. और इसीलिए हमारे लिए सबसे अहम बात ये कि हमारा वेट कितना है. वो वेट तभी बनता है इसलिए कि ज़मीन इतनी भारी है. अगर ज़मीन हल्की होती फिर तो हम हवा में उड़ रहे होते. अगर आप चांद पे होते तो आप जो छलांग ज़मीन पे आप लगाते हैं और इतनी ऊंचाई पे जाते हैं तो 7 गुना ज़्यादा ऊंचाई पे आप चांद पे जाएंगे. लिहाजा ग्रेविटी इज़ इम्पॉर्टेंट बट इट्स स्टिल वेरी वेरी वीक. अच्छा, तो किस्सा ये है कि आइंस्टाइन ने जब जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी अपनी वाज़े की 1916 में, तो उस वक्त ये कोशिश एकदम शुरू हो गई कि किसी तरह से ग्रेविटी को भी बाकी कुव्वतों के साथ यकजक किया जाए. तो उम्मीद उस दिन से ये शुरू हुई कि एक यूनिफाइड मुकम्मल थियरी बनाई जाए जिसमें कुदरत की तमाम तर ताकतें होंगी. उसमें ग्रेविटी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और वीक स्ट्रॉन्ग सभी होंगे. अब ये कोशिश अब भी जारी है, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि 20 साल पहले तक लोग उम्मीद तकरीबन हार बैठे थे, या 25 साल पहले तक, स्ट्रिंग थ्योरी की आमद से पहले. अगर आप नॉर्मल क्वांटम फील्ड थ्योरी करें तो वो जो आप 4 जहतों में करते हैं, 4 डायमेंशंस में करते हैं, तो आप एक जगह जाकर बिल्कुल फंस जाते हैं. आप में से कुछ लोग जानते हैं कि हम फिजिक्स में फाइनमैन डायग्राम्स इस्तेमाल करते हैं. तो फाइनमैन डायग्राम्स में इस तरह के डायग्राम्स आते हैं, और ऐसा जहाँ पर लूप आता है उस लूप से हमें इन्फिनिटीज़ मिलते हैं. उन इन्फिनिटीज़ को समझना, उन्हें एक सही मकाम देना, ये एक 50 साल लंबा प्रोग्राम था और जो बहुत कामयाब हुआ. और हर चीज़ में, मेरा मतलब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में, वीक फोर्स और स्ट्रॉन्ग फोर्स में, और इसकी बिना पर हमने जो बेहतरीन पेशन गोइयाँ की हैं सो की हैं. और जब उन पेशन गोइयों को आप तजर्बात के साथ मिलाते हैं, मुशाहिदे के साथ मिलाते हैं, तो
ایکوریسی آپ کی 1 پارٹ ان اے بلین تک پہنچ سکتی ہے. یہ نہیں کہ ہر کیلکولیشن کو آپ ایکوریٹلی کر سکتے ہیں، لیکن جہاں آپ کر سکتے ہیں جو بہترین کیلکولیشنز ہیں وہ 1 پارٹ ان اے بلین سے بھی بہتر ہوئی ہیں. لہٰذا ہم بہت مطمئن تھے کہ کوانٹم فیلڈ تھیوری ایک ایسی چیز ہے جو ہر چیز کا جواب ہے، جس کو بس اب بہتر اور بہتر طور پر اپلائی کرنا ہے. مگر مسئلہ یہ بنتا ہے کہ جب گریوٹی کی بات آتی ہے تو گریوٹی کے اوپر جب وہی طریقے آپ لگاتے ہیں، ان کا اطلاق کرتے ہیں، تب ان ڈائیگرامز کی انفینیٹیز کو آپ یوں چھپا نہیں سکتے، ان کے ساتھ ان کو آپ اس طرح سے ڈیل نہیں کر سکتے جیسا کہ ایک ری نارملائزبل تھیوری کے لیے ضروری ہے. ٹیکنیکل زبان میں ہم کہتے ہیں کہ گریوٹی از ناٹ ری نارملائزبل. اب یہ جسٹ بلیو می آن دیٹ کہ اس پہ 50 سال تک لوگ لگے رہے، دنیا کے بہترین ذہن اس چیز سے لڑتے رہے مگر وہ ناکام ہوئے. تو پھر بات 1980s کی ہے، 80s 90s کی، جب ایک بالکل مختلف نظریہ ہمارے سامنے آیا جو اسٹرنگ تھیوری کا ہے. تو اب میں تھوڑی سی بات آپ کو اسٹرنگ تھیوری کے بارے میں بتانا چاہوں گا. یا اس اصل میں اسٹرنگ کی بجائے مجھے سپر اسٹرنگز کہنا چاہیے. سپر اسٹرنگز تھیوری. تو ایسے کہ دیکھیں، ہم ایک ذرے کو، ایک الیکٹران کو، یا ایک کوارک کو، یا ایک فوٹون کو ایک نقطہ سمجھتے ہیں. اٹ از اے پوائنٹ پارٹیکل. اور اس کو تصور کرنا ہمارے لیے مشکل نہیں. ویسے پوائنٹ پارٹیکل تو کوئی ہوتا ہی نہیں ہے نا، پوائنٹ وی نو ڈزنٹ ریلی ایگزسٹ، لیکن اس کو تصور کرنا تو کوئی مشکل کام ہے ہی نہیں. اور ہم نے اب تک جتنے بھی فزکس کی تھیوریز بنائی ہیں، ان سب میں ہم اس بات سے شروع کرتے ہیں کہ دی الیکٹران از اے پوائنٹ، the quark is a point particle وغیرہ وغیرہ. اور اس سے ہمیں بہت بہت کامیابی ہوئی ہے. اور جہاں بھی ہم نے اس کو پرکھا ہے اب تک، جو بڑے بڑے لیبز ہیں جیسا کہ سرن میں ہے، جس کا سرکمفرنس کوئی 27 کلومیٹر ہے، ہر جگہ یہ بات درست ہے. لیکن جو خرابی ایک اس کے اندر اس پوری تھیوری کے اندر ہم جانتے ہیں کہ ایک بیسک خرابی ہے، اور وہ یہ ہے کہ گریوٹی کے ساتھ یہ جڑ نہیں سکتی. دوسرے یہ کہ کچھ اور بھی شواہد ہیں، میں ان میں اس ڈیٹیل میں نہیں پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن سپر اسٹرنگ تھیوری ایک اس سے بالکل ہی مختلف بنیادوں پر استوار ہے. سپر اسٹرنگ تھیوری کا یہ کہنا ہے کہ جو بنیادی چیز ہے وہ پوائنٹ نہیں ہے، وہ ایک چھوٹا سا اسٹرنگ کا ٹکڑا ہے. اور یہ ٹکڑا بہت ہی چھوٹا ہے، اتنا چھوٹا کہ اٹ از 10 to the -30 سینٹیمیٹرز. یعنی کہ جو پروٹون ہے، پروٹون اس سے اربوں خربوں گنا بڑا ہے. ایٹم تو خیر بہت ہی بڑا ہے، مگر پروٹون تو اس سے اربوں خربوں گنا بڑا ہے. تو یہ جو چھوٹی سی ٹکڑی ہے، یہ ٹکڑی آسیلیٹ کر سکتی ہے. تو کبھی اس کی شکل ایسی ہوگی تو کبھی ایسی ہوگی. تو اور اس کے جو مختلف یہ جن مختلف طریقوں سے آسیلیٹ کر سکتا ہے اسے نارمل موڈز کہتے ہیں.
تو ہر نارمل موڈ ایک پارٹیکل کے ساتھ وابستہ ہے، اس کے ساتھ منسلک ہے. تو الیکٹران کا ایک خاص قسم کا آسیلیشن ہوگا، کوارک کا اس سے مختلف ہوگا، فوٹون کا اس سے مختلف ہوگا. گویا کہ جتنے بھی ایلیمنٹری پارٹیکلز ہیں جن کو ہم بنیادی ذرے سمجھتے ہیں، وہ دراصل ان سپر اسٹرنگز کے مختلف آسیلیشنز ہیں. اچھا، مگر سپر اسٹرنگز کی تھیوری پرسیو کرنے کے لیے، اس بات کو تھیوریٹیکلی اینالائز کرنے کے لیے ہمارے 4 ڈائمینشنز کافی نہیں ہیں. آپ کو n ڈائمینشنز میں جانا پڑتا ہے. اور پھر یہ ایک بہت کمال کی چیز ہے جو 1980s میں دریافت ہوئی، 1990s میں دریافت ہوئی ایکچولی، کہ وہ n کچھ بھی نہیں، n is not anything, it is exactly 10. This 10 over here. ایسے کیوں؟ اس لیے کہ جو 50 سال کی محنت تھی کوانٹم فیلڈ تھیوری کو سمجھنے میں، ہم نے یہ سیکھا کہ اس میں کہ کوانٹم فیلڈ تھیوری، جب بھی آپ کسی تھیوری سے شروع کرتے ہیں، اس تھیوری کو کنسسٹنٹ ہونا پڑتا ہے. مطلب یہ کہ اگر آپ اس طریقے سے اس تھیوری کو سالو کریں یا اس طریقے سے سالو کریں تو جواب تو بالکل ایک ہی آنا چاہیے. آخر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے میتھڈ کیا استعمال کیا اس کے لیے. مگر یہ کنسسٹنسی تبھی ہو سکتی ہے جب ڈائمینشنز کی تعداد بالکل صحیح ہو، اور سپر اسٹرنگز آر پاسبل only when D is equal to 10. تو this is for consistency، یا جس کو کہتے ہیں no anomaly condition. اور یہ خالص کوانٹم میکینکس کے سبب ہے. اب میں اس کو سمجھا نہیں سکتا مزید. کوانٹم میکینکس کا یہ تقاضا ہے کہ جو آپ کے اسپیس ٹائم ڈائمینشنز ہیں وہ 10 ہونے چاہیے، اور یہ نہ 11 ہو سکتے ہیں نہ 9 ہو سکتے ہیں. ٹھیک اس کو 10 ہونا پڑے گا. اب آپ کو یہ بات ماننی پڑ رہی ہے، مجھے بھی ماننی پڑ رہی ہے، کیونکہ اس کی جو اصل کیلکولیشنز ہیں وہ بڑی ہی مشکل ہیں. مطلب یہ کہ اگر آپ کوئی فزکس کا گریجویٹ اسٹوڈنٹ لیں جو بہت اچھا اسٹوڈنٹ ہے، اس کو یہ بات سمجھنے میں 5 سال لگ جائیں گے کہ کیوں ڈی کو 10 ہونا چاہیے. تو چلیے ہم اس بات کو مان لیتے ہیں، the world is 10 dimension، مان لیتے ہیں فی الحال. مگر کیا فزکس میں ہر جو بات ہمیں بتائی جاتی ہے ہمیں ماننی پڑتی ہے، یا ہمیں ثبوت بھی اس کا کوئی ڈھونڈنا ہوتا ہے؟ اور اگر ثبوت ڈھونڈنا ہے تو وہ ثبوت کیسے، کہاں سے معلوم کیا جائے؟ یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. اب سپر اسٹرنگ تھیوری کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ہمیں ایک اتنا بڑا ایکسلریٹر چاہیے. دیکھیے، ہم نے یہ جو ویک فورس اور الیکٹرو میگنیٹزم کا ملاپ ہے، جو یہ یکجا ہوئے، جس کے اوپر عبدالسلام اور اسٹیون وائنبرگ کو نوبیل پرائز ملا تھا 1979 میں، گو کہ یہ کام 1967-68 میں ہوا تھا. وہ تجرباتی بنیادوں پر ہوا تھا، اور وہ ممکن اس لیے ہو سکا کہ ہم سرن میں اور دوسرے ایکسلریٹرز میں نے آپ کو بتایا کہ سرن کتنا بڑا ہے اور کتنے ارب ڈالر اس کے اوپر لگے ہیں، مگر یہ ممکن تو تھا. اور یہ
کر کے دکھایا گیا. There was the discovery of what is called weak neutral currents. جب وہ منہ بولتا ثبوت سامنے آیا تبھی نوبیل پرائز کمیٹی نے کہا کہ ہاں یہ کام ایسا ہے جس پر نوبیل پرائز دیا جا سکتا. بٹ ہاؤ ڈو یو ٹیسٹ سپر اسٹرنگ تھیوری؟ مسئلہ یہ کہ اگر آپ کو ایک ایکسیلریٹر بنانا ہے تو وہ اتنا بڑا ہوگا کہ وہ زمین پر تو فٹ ہی نہیں ہو سکتا. چلیے زمین کی کوئی اتنی بڑی چیز تو ہے نہیں نا. کتنی کیا ہے اس کا سرکمفرنس؟ 32,000 میل ہے، ایسے کچھ ہے، چھوٹی سی چیز ہے. چلو ہم اس کو اور بڑا کرتے ہیں، یہاں سے سورج تک کا، یا یہاں سے چلیے جتنا نظام شمسی ہے اتنا بڑا ہم ایکسیلریٹر بنا لیتے ہیں. بڑا مہنگا ہوگا، بنا بھی نہیں سکتے، لیکن چلیے فرض کریں ہم یہ بنا لیتے ہیں. وہ بھی ناکافی ہے، کیونکہ جو انرجیز آپ کو چاہیے سپر اسٹرنگ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے. لہٰذا اب یہ بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا یار، اتنے کہاں سے، where will you get the energy from and where will you get that length? How long does it have to be? جو ہمارا ملکی وے ہے نا، جو تقریباً 30 ملین لائٹ ایئرز ہے، اتنا بڑا ایکسیلریٹر چاہیے ہوگا سپر اسٹرنگ تھیوری کو ٹیسٹ کرنے کے لیے. اب یہ بالکل ہی فضول بات ہوئی. تو کیا اس کا مطلب یہ بنا کہ ہم سپر اسٹرنگ تھیوری کو کبھی ٹیسٹ ہی نہیں کر سکیں گے؟ اگر ٹیسٹ نہیں کر سکتے تو پھر اس کو غارت کر دینا چاہیے. تھرو اٹ ان دا گاربیج. گو کہ بہت ہی پیاری چیز ہے، وہ بڑا دکھ ہوگا، لیکن اگر فزکس میں آپ کو کوئی پریڈکشن نہیں ملتی جس کو آپ جا کر ٹیسٹ کر سکتے ہیں تو بھائی پھر تو یہ بیکار ہی ہوئی. اب اتنی بھی ایسا حالت خراب نہیں ہے. سپر اسٹرنگ تھیوری does indirectly make predictions. اور میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں. ایک مثال تو اس سے جڑی ہوئی ہے. فرض کیجئے کہ آپ 2 پروٹونز کو خوب زور کے ساتھ ٹکراتے ہیں. جب وہ ٹکراتے ہیں تو ان کا ملبہ جو ہے وہ ہر طرف چلا جاتا 3 ڈائمینشنز میں. اور by the way, I'm being very distracted by what you're doing over there. Please, can you stop that? If you come to a lecture, listen to it, or you don't come. تو جب 2 پروٹونز ٹکراتے ہیں تو اس میں سے انرجی نکلتی ہے. وہ انرجی اگر باہر کی ڈائمینشنز میں چلی جائے تو پھر کیا ہوگا؟ جو ہم میجر کر سکتے ہیں وہ انیشل انرجی ہے اور فائنل انرجی ہے، اور وہ ہم اپنی 4 ڈائمینشنل دنیا میں رہ کر سکتے ہیں. اگر کچھ انرجی 5th 6th 7th 8th 9th 10th ڈائمینشن میں چلی گئی تو اس کا مطلب یہ کہ there will be a difference between the amount of energy that we measure initially and the amount of energy that we measure finally. If you can measure that small amount of difference, then that's one confirmation of superstring theory. بالکل جیسا کہ نا یہ ہے، اس بندے نے اس کو، ان قیدیوں کو اٹھا کر کسی دوسری دنیا میں پہنچا دیا، آؤٹ آف دا 2 ڈائمینشنل ورلڈ. اچھا تو یہ ایکسپیریمنٹس ہوئے ہیں سرن میں، لیکن اتنی ایکوریسی ہو نہیں سکتی کہ آپ یہ باریک فرق کو ناپ سکیں. لہٰذا وہ کامیاب نہیں ہوا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ دوسرے ڈائمینشنز نہیں ہیں، لیکن یہ کہ ہم انہیں ڈھونڈنے میں کامیاب نہیں ہو سکے. اب میں ایک اور ٹیسٹ کی طرف آتا ہوں. تو یہ آپ جانتے ہیں
کہ اگر یہ ایک ماس ہے، اس کو ہم ایم کہتے ہیں، M1 کہتے ہیں، چلیے اس کو M2، تو ان کے بیچ میں ایک قوت ہے M1 M2 اوور R²، R ان کے بیچ میں فاصلہ ہے. تو یہ جتنے زیادہ نزدیک ہوں گے وہ کشش زیادہ ہوگی، جتنے دور ہوں گے اتنی کم ہوگی. اب جب ایک دوسرے سے دور ہوتے ہیں، جیسا کہ یہاں سے مریخ تک یا یہاں سے کسی دور کے ستارے تک، تب ہم نے جو ایسٹرونومی میں دیکھا ہے، ہمیں اس میں کوئی خرابی نہیں دکھائی دی. سو نیوٹنز لا آف گریویٹیشن ورکس ویری ویری ویل ایٹ لارج ڈسٹینسز. یہ جو ابھی آپ نے جیمز ویب ٹیلیسکوپ، اسپیس ٹیلیسکوپ بھیجا نا خلا میں، تو یہ نیوٹنز لا کے استعمال سے بھیجا. اس نے جو کچھ دیکھا ہے اور دیکھ رہا ہے وہ سب اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ نیوٹنز لا آف گریویٹیشن بالکل درست ہے. اس میں ہمیں کوئی یعنی پارٹ ان اے ملین، پارٹ ان اے بلین، پارٹ ان اے ٹریلین، کوئی خرابی نہیں دکھائی دی. دور کے اجسام اگر ہوں، لیکن اگر نزدیک کے ہوں، اگر اتنا فاصلہ ہو تو پھر کیا یہ وہی ہوگا؟ اچھا، اب جو سپر سٹرنگ کی پریڈکشن ہے وہ یہ کہ یہ آر کی طاقت 2 نہیں ہوگی، اس میں تھوڑا سا فرق ہوگا. وہ تھوڑا سا فرق، اسے ہم کوئی سا بھی سمبل دے سکتے ہیں، ایپسیلون دے سکتے ہیں. یہ ایپسیلون اگر 0.000001 ہو اور اگر ہم اس کو ناپ سکیں تو یہ سپر سٹرنگز کی تھیوری کی ایک کانفرمیشن ہوگی. لہذا بہت سے اب ایکسپیریمنٹس کیے گئے ہیں، اور دیز آر ویری کلیور ایکسپیریمنٹس. کیونکہ دیکھیں گریوٹی کی طاقت تو بڑی تب ہوتی ہے جب بھاری اجسام ہوں، لیکن اگر چھوٹے اجسام ہوں تو پھر تو وہ بہت ہی کم ہے. جیسا کہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو ہائیڈروجن ایٹم ہے اس میں اگر آپ مقابلہ کریں الیکٹروسٹیٹک اٹریکشن اور گریویٹیشنل اٹریکشن کا، تو پھر آپ کو 40 زیروز لگانے پڑتے ہیں. وہ تو ممکن ہی نہیں ہے. تو یہ جو ایکسپیریمنٹس کیے گئے ان میں فاصلہ بھی کم ہے، ماس بھی کم ہے، لیکن they are done so cleverly. اس میں لیزرز استعمال ہوتا ہے، لیزر استعمال ہوتے ہیں، اس میں انٹرفیرومیٹری ہوتی ہے، اس میں سکوڈز ہوتے ہیں، سب کچھ. وہ پوری تفصیل میں نہیں جا سکتا. مگر وہاں بھی دس از دا بیڈ نیوز، وہاں بھی یہ ایپسیلون 0 کے نزدیک ہی نکلا ہے، جس کے معنی یہ ہے کہ ہاں ہو سکتا ہے کہ سپر سٹرنگ تھیوری صحیح ہو، لیکن اس کی کنفرمیشن ہمیں اب تک نہیں ملی. تو بس ہم آج اس جگہ کھڑے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ زیادہ جہتیں ہونی چاہیے، اگر میتھمیٹیکل کنسسٹنسی چاہیے. یہ صرف میتھمیٹکس سے آئی ہے اور اس شرط سے آئی ہے کہ کوانٹم میکینکس آپ کو ایک ہی جواب دے، خواہ آپ اس رستے سے آتے ہیں یا اس رستے سے آتے ہیں. مگر یہ ہماری دلیل ہے، یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یوں ہونا چاہیے، لیکن اب تک وہ ثبوت ہمارے سامنے نہیں آیا. اسے ہم تلاش کرتے رہیں گے. اب یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو ڈھونڈنے میں ہمیں مزید 50 سال لگ جائیں، ہمیں 100 سال لگ جائیں. ہو سکتا ہے کہ ہمیں ملے ہی نہ. اگر ملے نہ تو پھر تو ایک بہت ہی بڑا کرائسس پیدا ہوگا فزکس کے اندر، کہ جو ایک کینڈیڈیٹ تھا جو ان کو جوڑ سکتا تھا،
تو یہ گریوٹی جڑے گی اس کے ساتھ, تو یہ سپر اسٹرنگز ہی ہے جو انہیں جوڑ سکتی ہے. یہ بالکل ویسے شادیوں والی بات ہے. ہم جب جوڑے بناتے ہیں تو پتہ نہیں چلتا کہ یہ چیز, یہ جوڑا آگے چلے گا یا نہیں چلے گا, اور ہر ممکنہ کوشش کی گئی ہے کہ گریوٹی کو ان کے ساتھ, یعنی کہ ان کا جوڑ تو بہت اچھا بنا, اتنا پیارا کہ اب یہ ٹوٹنے نہیں والا, یہ شادی چلے گی, یہ شادی بھی چلے گی, یہ نہیں چل رہی ہے لیکن چل سکتی ہے. چل سکتی ہے اگر سپر اسٹرنگز کی سپر اسٹرنگز کی حقیقت اگر ثابت کی جا سکے. سو دس از اے لانگ بیٹل اپ اہیڈ, اور بس میں اپنی بات ادھر ختم کرتا ہوں. سر یہ جو اسٹرنگس ہیں, یہ جو وائبریٹ کر رہے ہیں, یہ تو اسپیس ٹائم کے اندر ہی کر رہے ہیں. بیک گراؤنڈ انڈیپینڈنس کا اس میں ایک پرابلم آ جاتا ہے. پھر اس کے پیرالل دوسری تھیوری ہے لوپ کوانٹم گریوٹی کی, تو وہ زیادہ بہتر, وہ بھی ایک آپشن ہے. اس میں پھر یہ دو پیرالل تھیوریز ہیں جو ڈسکرائب کرتی ہیں, اور وہ بھی ایک اٹیمپٹ ہے گریوٹی اور کوانٹم میکینکس کو کمبائن کرنے کے لیے. ہاں, لیکن اس کا کوئی فیلڈ تھیوری سے تعلق نہیں ہے. فیلڈ تھیوری وہ چیز ہے, دیکھیں کچھ فزسسٹ ہیں جن کی اڑان بہت اونچی ہے. میں بیچ میں نے اپنی ساری زندگی جو بھی کیلکولیشنز کی ہیں وہ کوانٹم فیلڈ تھیوری کے ساتھ کی ہیں, اور ٹھیک جو کچھ پریڈکٹ کیا اس کو آپ ایکسپیریمنٹ کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں. فیلڈ تھیوری وہ چیز ہے جس نے پورا وزن اٹھایا ہوا ہے فزکس کا. اب لوگ آتے ہیں وہ اپنی چیزیں بناتے چلے جاتے ہیں, جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں لوپ کوانٹم گریوٹی ہوگی. جو سپر ایکسپرٹس ہیں وہی جانتے ہیں اس کے بارے میں, لیکن جہاں تک مجھے پتا ہے لوپ کوانٹم گریوٹی ہیز گاٹ نتھنگ ٹو ڈو وتھ فیلڈ تھیوری, کوانٹم فیلڈ تھیوری, جبکہ اسٹرنگ تھیوری اور یہ میلڈسینا کا انقلاب کہا جاتا ہے, دا میلڈسینا ریولوشن, جس نے یہ ثابت کیا, اس ریولوشن میں یہ ثابت ہوا کہ فیلڈ تھیوری کی ایک خاص قسم کے سپر اسٹرنگ تھیوری کے ساتھ جڑتی ہے. تو یہ کتنی بڑی چیز تھی کہ اس کے بعد ہزاروں پیپر لکھے گئے, میرا بھی ان میں سے ایک تھا, اور جس سے بڑی خوبصورت چیزیں سامنے آئی تھیں. اب لوپ گریوٹی پتہ نہیں, کوئی اس میں سے فیلڈ تھیوری نکال کے دیکھے تو پھر بات بنے گی. آئی ڈونٹ نو. Fourth dimension is basically the space and time. So an object can move anywhere in space, but the time cannot move backwards. Why cannot it move? Huh. So of course there is a difference between time and the other dimensions. You're very right. You can move to the right as much as you like. You can move to the left as much as you like, but you cannot move back in time beyond a certain point. وہ تو پھر بگ بینگ آ جاتا نا, آڑے آ جاتا. Of course میتھمیٹکلی ہم پازیٹیو اور نیگیٹو ٹائم کی تو بات کر سکتے ہیں. آپ کہیں کہ this is where time begins, ٹھیک ہے, it began when I clap my hand. تو اس کے بعد جو کچھ ہوتا ہے that is the future. اس سے پہلے جو ہوا وہ ماضی ہے, past ہے. So you can have negative time in that respect. لیکن نیگیٹو کی طرف
मैं कितनी दूर तक जा सकता हूँ? बहुत ज़्यादा दूर जाऊंगा तो आई विल क्रॉस 13.7 बिलियन ईयर्स एंड दैट्स द बिग बैंग। उस तरफ कोई हाथ नहीं। राशिद सलीम नाम है मेरा। ये जो 3 डायमेंशंस में आपने न्यूटन की ग्रेविटेशनल वो इक्वेशन लिखी है, अगर हम अस्यूम करते हैं कि ये 10 डायमेंशंस हैं, तो ये तो फिर r रेज टू द पावर n-1 होगा ना, r टू द 9 होगा ना उसकी पावर। नहीं नहीं नहीं। अब डायमेंशन में अगर 2 डायमेंशन में 2 बॉडीज़ हैं तो वो r² नहीं होगा ना, फिर r होगा ना। नहीं, अच्छा आपने, मगर सवाल का शुक्रिया, और मैं इसकी वजाहत करता हूँ, थोड़ी सी लंबी क्लैरिफिकेशन होगी। हम दरअसल एक ब्रेन पे रहते हैं, मतलब ये कि एक ऐसा सरफेस मैंने बहुत ही भद्दे तरीके से बनाया, लेकिन बहरहाल ये एक फ्लैट सरफेस है, मगर ये 3 स्पेस एंड 1 टाइम का है। तो जो बाकी 6 डायमेंशंस हैं वो इस तरफ है, इसके बाहर हैं। हम जो फिजिक्स करते हैं, देखते हैं, नापते हैं, सो अपने ही ब्रेन पर रह कर करते हैं। अब आप ये पूछ सकते हैं कि वो जो दूसरे 6 डायमेंशंस हैं उन्हें हम क्यों नहीं उनको हम क्यों नहीं देख सकते, क्यों नहीं महसूस कर सकते? मैं आपको उसको इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। तो फ़र्ज़ कीजिए किसी के पास अगर कोई कागज़ हो, मैं उसको फोल्ड करके, जब हम डायमेंशन की बात करते हैं तो हम जैसा कि मैंने आपको बताया, लाइन 1 डायमेंशनल है, एक प्लेन 2 डायमेंशनल है। अच्छा, अब ये देख लीजिए, ये एक प्लेन है ना, इस प्लेन को मैंने एक सिलेंडर बना दिया। अब ये सिलेंडर 2 डायमेंशनल है, एक चूंटी अगर इसके ऊपर है तो वो यूं चल सकती है और इसके गिर्द भी चक्कर लगा सकती है, गोया के 2 डायरेक्शंस में वो चल सकती है, along this and around this। अच्छा, अब मैं इसको अगर और छोटा करता चला जाऊं, आप ये तसव्वुर कर सकते हैं कि ये जो है छोटा होते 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 आखिर क्या बनेगा? लाइन। व्हाट इज लाइन? 1 डायमेंशन। गोया के 2 डायमेंशन से 1 डायमेंशन में हम यूं पहुंच सकते हैं, और इस अमल को कॉम्पैक्टिफिकेशन कहते हैं। यानी कि डायमेंशंस गायब हो गए। अच्छा, अब अगर मैं इसको यूं मोड़ दूं, अब मैं ये मुड़ेगा नहीं, लेकिन अगर ये मोड़ सकता मैं, तो ये एंड इस एंड के साथ जाके जुड़ जाता, तो ये एक दायरा बन जाता यूं। अगर तो ये एक सिलेंडर है तो फिर ये टोरस होता, फिर भी 2 डायमेंशनल होता। अगर मैं इसको छोटा करता चला जाऊं और ये लाइन बन जाए, तो ये लाइन एक सर्कल फिर बना देगी। अब उस सर्कल को मैं अगर और छोटा करता चला जाऊं तो क्या होगा कि जो 1 डायमेंशन था वो 0 डायमेंशन में चला जाएगा। इस तरह से ये जो फालतू के 6 डायमेंशंस हैं इन्हें हम गायब कर सकते हैं। तो आपके सवाल का मुख्तसर जवाब ये कि जो बाकी 6 डायमेंशंस हैं ये कॉम्पैक्टिफाई हो गए हैं, ये हमारे एक्सपीरियंस से हट गए हैं, हमारी नज़रों से ओझल हो गए हैं। हम सिर्फ इस दुनिया को महसूस करते हैं जो कि 3 स्पेस और 1 टाइम की है, और यहाँ पर इसीलिए 2 है। अब ये जो इजाफी मिक़दार है यहाँ पे, वो इसलिए है कि जो ग्रेविटी की वेव्स हैं वो कुछ इधर निकल सकती हैं, कुछ उधर निकल सकती हैं, और इसका
हिसाब लगाया गया है और ये देखा गया कि इस एप्सिलॉन का इन्हिसार नंबर ऑफ एक्स्ट्रा डायमेंशंस के साथ है. अब अगर ये एप्सिलॉन हम मेजर करने में कामयाब हो जाते हैं ना, तो बहुत ही अच्छी बात होती है. आज हम खुशी से उछल रहे होते हैं, लेकिन चलिए 50 साल बाद जश्न मनाएंगे. सर मेरे तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, लेकिन मैं दो अहम क्वेश्चंस में से पूछ लेता हूँ. फर्स्ट ये कि जब भी दो बॉडीज़ या दो पार्टिकल्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो देयर इज़ एक्सचेंज ऑफ पार्टिकल. जैसे कि जब प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रिक फोर्सेस इंटरेक्ट करते हैं तो प्रोटॉन की वजह से वो करते हैं. तो ग्रेविटी से एसोसिएटेड कोई पार्टिकल है? बिल्कुल है, और उसको ग्रेविटॉन कहते हैं. और ग्रेविटॉन बिल्कुल वही काम अंजाम देता है जो फोटॉन अंजाम देता है. वो एक चार्ज और दूसरे चार्ज के बीच में शटल करता रहता है. जैसे पिंग पोंग होता है या बैडमिंटन होता है, तो चिड़िया इधर से इधर या इधर से इधर जाती है, तो दैट क्रिएट्स द अट्रैक्शन और रिपल्शन बिटवीन देम. ग्रेविटी के केस में ग्रेविटॉन है जो यहाँ से वहाँ जाता है या आता जाता रहता है. यस. और सर जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं उनके बारे में ये जाना जाता है कि वो टाइम में आगे भी जा सकते हैं, पीछे भी जाते हैं. तो जो हमारी एक्सपेरिमेंट है और जो हमारा माइंडसेट है वो तो इस तरह डेवलप हुआ है कि हम टाइम में ना आगे जा सकते हैं ना टाइम में पीछे जा सकते हैं. तो पहले आपको नहीं लगता कि हमें तो पहले ये प्रूफ करना चाहिए कि क्या हम टाइम में आगे या पीछे जा सकते हैं, तभी हम सब एटॉमिक पार्टिकल्स की बात कर सकें, उनकी यूनिफिकेशन की बात कर सकें? देखिए, वक्त जो है वो हमेशा आगे की तरफ जाता. हमने ये लेक्चर 7:10 पे शुरू किया था. अब लेक्चर 8:10 हो गए, यानी कि 1 घंटा हम आगे गए हैं. पीछे हम नहीं जा सकते, लेकिन आगे जा सकते हैं. अलबत्ता जो फिज़िक्स की इक्वेशंस हैं वो टाइम सिमेट्रिक हैं. मतलब ये कि इक्वेशन को फ़र्क नहीं पड़ता है कि टाइम आगे की तरफ बढ़ रहा है या पीछे की तरफ जा रहा है. इसको टाइम रिवर्सल सिमेट्री कहते हैं. और ये टाइम रिवर्सल सिमेट्री हमारी दुनिया में भी होल्ड करता, लेकिन फिर भी कभी ये नहीं देखा गया कि बंदा कोई कब्र से उठकर जवान हो जाए और फिर बच्चा बन जाए और फिर माँ के पेट में चला जाए वापस. तो दैट डज नॉट हैपन. इट डज नॉट हैपन बिकॉज ऑफ नहीं, until now नहीं, it will not happen. It will not happen. उसका ताल्लुक फेज स्पेस के साथ है, लेकिन आई कैन एक्सप्लेन दैट लेटर. यस. लेक्चर बहुत शानदार था. मैं एक्चुअली सर में कंसल्टेंट हूँ क्वालिटी कंट्रोल ऑफ केबल्स के हवाले से. वहाँ पे कोई ग्रुप कायम किया हुआ है. वहाँ बहुत सुनी मैंने ये बात गॉड पार्टिकल की या गॉड डैम पार्टिकल. आई डोंट नो उनका मकसद तो जो कायनात की गुत्थियाँ सुलझाने का है ही. विल यू लाइक टू स्पीक ऑन द सब्जेक्ट नेक्स्ट टाइम, क्योंकि इससे आज के बच्चों को आशना होना ज़रूरी है. और वो मुझे नहीं पता कि वो कहीं इस थ्योरी से कनेक्शन उसका है या नहीं, लेकिन जिस अंदाज से आप बयान करते हैं इट विल बी ए ट्रीट टू लिसन टू दैट. बड़ी नवाजिश आपकी जी. बिल्कुल. हिग्स पार्टिकल, ये जो जोड़ है ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रोवीक का, ये हिग्स ही पैदा करता है. तो हिग्स पार्टिकल, बहुत ही गलत नाम इसको दिया गया है, द गॉड पार्टिकल. वो तो इट वाज अ वेरी स्टूपिड नेम टू गिव टू अ पार्टिकल. लेकिन उसकी वजह से लोगों का बड़ा इंटरेस्ट पैदा हुआ कि ये क्या कैसा. But it does lead to the origin of universe, जो भी is the way we know it. उसका तो कोई आइडिया देता है. लंबी कहानी है. लंबी कहानी है. और आपकी तजवीज़ अच्छी है कि हिग्स पार्टिकल पर किसी वक्त बात होनी चाहिए. जी सर, फील्ड थ्योरी में हम देखते हैं कि पार्टिकल्स जो है वो दे आर चंक्स ऑफ फील्ड्स.
क्वांटाइज्ड पार्ट्स ऑफ फील्ड्स, तो उससे वो पार्टिकल्स बनते हैं. स्ट्रिंग थ्योरी में व्हाट इज़ दिस स्ट्रिंग मेड ऑफ, और व्हाट इज़ दिस स्ट्रिंग विच इज़ वाइब्रेटिंग? तो हम इस स्ट्रिंग के बारे में कुछ नहीं जानते सिवाय ये कि इसके अंदर एक टेंशन है. वो टेंशन एक नंबर है, जस्ट ए सिंगल क्वांटिटी, और उम्मीद ये है पूरी स्ट्रिंग थ्योरी इस चीज़ के ऊपर खड़ी है कि इस एक नंबर को जानकर आप हर कुछ को जान लेंगे. आप ये जान लेंगे कि इलेक्ट्रॉन कितना भारी है और क्वार्क्स 6 किस्म के वो कितने भारी हैं और वगैरह वगैरह. तो बजाय इसके कि आप सलाम वाइनबर्ग थ्योरी का सहारा लें जिसमें ये सारे नंबर्स एक्सपेरिमेंटली जाने जाते हैं, उम्मीद ये है कि वी विल गेट टू नो ऑल द एलिमेंट्री पार्टिकल्स जस्ट फ्रॉम दिस वन नंबर विच इज़ द टेंशन इन दिस स्ट्रिंग. और कुछ जानने की ज़रूरत नहीं. दैट्स इट. What the thing it is which is vibrating? We don't know anything about it except that it is a little piece of something which is vibrating and it has got a tension. तो जिस तरह से एक रस्सी के अंदर एक तनाव होता है, खिंचाव होता है, उसकी मिक़दार अगर आप जान लें इस सुपर स्ट्रिंग के लिए, तो बस सिवाय उसके आपको और किसी चीज़ के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं. और तो और ये भी आपको पता चल जाता कि कितने डायमेंशंस होंगे, कि स्पेस टाइम के कितने डायमेंशंस हैं. इट्स मे बी इट्स टू गुड टू बी ट्रू, बट दैट्स व्हाट एवरीवन होप्स फॉर. सर, जो इसमें ग्रेविटॉन का आपने बताया, तो स्ट्रिंग थ्योरी में भी ग्रेविटॉन का है? यस यस. तो सर जो ज्योमेट्रिकल उसकी चीज़ है, जनरल रिलेटिविटी के थ्रू जो हमें पता चलता है कि इट इज़ अ ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी ऑफ स्पेस टाइम, तो अगर वो पार्टिकल्स के थ्रू अगर वो ट्रांसमिट हो रही है तो डज दैट नेगेट द जनरल रिलेटिविटी? नॉट एट ऑल. तो आप जनरल रिलेटिविटी से शुरू करते हैं, स्पेस टाइम जनरल रिलेटिविटी का है, लेकिन उसको फिर आप मज़ीद डिस्टॉर्ट होने देते हैं. और इसमें जो सोर्स है ऑफ एनर्जी मोमेंटम वो ये स्ट्रिंग है. तो ये स्पेस टाइम खुद तब्दील होता है इन स्ट्रिंग्स की मौजूदगी में. तो इसी तरह से आप तमाम एलिमेंट्री पार्टिकल्स तक पहुंच सकते हैं और ब्लैक होल्स तक भी पहुंच सकते हैं. ब्लैक होल्स आर ऑल्सो predictions of string theory. You said there were particles for gravity. Are there any particles for time? Are there any particles for time? No. You see, it's like asking, so time and space are on a very similar footing. They're not the same. There's a difference between time and space, but there's no particle for time. Time is used to identify events. तो देखें ना, let's start from here. जो मैंने आपको बताया ना, चुटकी मैंने बजाई, तो ये एक वाक़या है, एक इवेंट है. ये इवेंट कहाँ हुआ और कब हुआ, इसके लिए 4 नंबर्स चाहिए. अब हम 10 डायमेंशनल स्पेस में रह रहे हैं, तो ये कहाँ हुआ और किस वक्त हुआ, 9 नंबर्स तो मुझे देने पड़ेंगे ये बताने के लिए कि ये कहाँ हुआ, और 1 नंबर बताना होगा मुझे कि ये कब हुआ. नो पार्टिकल्स फॉर टाइम. ओके सर, मेरा बहुत बेसिक लेवल का क्वेश्चन है सर कि क्या जो डायमेंशंस है वो शेप पे ही रिलेट करती हैं? अगर शेप से ही इसका मतलब है कोई वास्ता है, तो फिर टाइम का क्या है? मतलब है फिर टाइम हम क्यों उसको 4 डायमेंशन कहते हैं? टाइम जी सर, शेप होते हैं सर, शेप हम तो कहते हैं कि ये जो जिस तरह हम एक चीज़ को देखते हैं, सो 1 डायमेंशन ये है, तो हम कहते हैं कि जो पूरी यानी अभी जो कायनात है, ये जो जिस चीज़ को हम देखते हैं वो 3 डायमेंशन है. तो टाइम को हम 4 डायमेंशन क्यों कहते हैं? अगर ये शेप से ही रिलेटेड चीज़ें हैं,
तो टाइम तो शेप तो नहीं है ना असल में. मैं यही कह रहा हूँ कि हर चीज़ 4 डायमेंशन में है. देखें ये यहाँ कुछ वक्त पहले एक लकीर थी ना, सही. अब नहीं है. ठीक. तो स्पेस वही है बट टाइम हैज़ गॉन ऑन. सही. लिहाजा आपने पहले इसकी अगर वीडियो ली होती तो उसका फोकस एक ही मकाम के ऊपर होता, लेकिन अब ज़्यादा फ्रेम्स गुजरे हैं, अब ये लाइन मिट गई है, कुछ और लिखा हुआ आया है. So that is what is meant by saying that we live in a 4-dimensional space-time. और कुछ नहीं. अच्छा, इस 4-dimensional space-time में तरह तरह के shapes भी हो सकते हैं. देखें, एक shape ये था ना, तो एक shape ये है, तो एक shape ये है, एक shape ये. तो 3 dimensions के अंदर objects can take all kinds of shapes. सर एक क्वेश्चन ये कि सर पॉइंट पे आपने कहा कि पॉइंट जो है उसका मतलब है वो 0 डायमेंशन है. हाँ. सर तो पॉइंट तो अगर फॉर एग्जांपल मैं एक अपनी आंखों से पॉइंट उस नुक्ते को कहते हैं, तो हम तो उसको देख तो रहे हैं, एक डायमेंशन से तो देख रहे हैं ना सर. एक डायमेंशन तो वो ज़ाहिर कर रहा है ना, क्योंकि हम उसको देख रहे हैं. देखें, by definition a point has no length, no area, no volume, and that's why we say it has 0 dimension. सर जो 2 डायमेंशनल जेल की आपने बात की है कि इसमें एक हायर डायमेंशनल से क्रिएचर आके इसको बिल्कुल आउट ऑफ द साइट लेके जा सकता है. सर ये टाइम ट्रैवल का एक मैनिफेस्टेशन हो सकता है या नियर फ्यूचर में, या साइंस में कोई प्रोग्रेस इस पे है? टाइम ट्रैवल के बारे में? जी सर. हम टाइम में ट्रैवल तो कर सकते हैं, ये बात तो आइंस्टाइन के ज़माने से पता थी. हम माजी में नहीं जा सकते, लेकिन मुस्तकबिल में जा सकते हैं, वो कोई मसला नहीं है. मैं आपको एक बड़ा सादा सा नुस्खा बताता हूँ. आप चलिए, ये जो मशहूर ट्विन पैराडॉक्स है ना, वो मैं यहाँ शायद आप जानते होंगे, लेकिन सभी नहीं जानते इसके बारे में. लेकिन 2 जोड़वे भाई हैं, एक ही जगह पैदा हुए, ज़ाहिर है कि एक ही वक्त पे पैदा हुए. एक ज़मीन पर ठहर जाता है, ये ज़मीन है, और दूसरा जो है वो सफ़र के लिए निकलता है, बड़ी दूर तक जाता है, और उसकी स्पीड जो है वो रोशनी के रफ्तार के नज़दीक है, और वो 100 साल के लिए सफ़र करता है, वापस आता है. जब वो वापस आता है तो उसका भाई मर चुका, बुढ़ापे से मर गया, और कुछ नहीं हुआ. अच्छा, दिस इज सर्टनली पॉसिबल. दिस वी सी दिस हैपनिंग विद पार्टिकल्स. पार्टिकल्स देखें ना, बंदों को तो हम नहीं भेज सकते स्पीड ऑफ लाइट पे, लेकिन पार्टिकल्स को हम स्पीड ऑफ लाइट के नज़दीक पहुंचा सकते हैं. सो यस, वी कैन ट्रैवल in time. We can make time go slower. मगर माजी में हम नहीं जा सकते. माजी में जाएंगे तो तरह तरह के मसले पैदा होंगे. माजी में अगर आप जा सकते और उधर कुछ आपने गड़बड़ की, उसके असरात अब पहुंच जाएंगे. तो फेमस प्रॉब्लम दैट व्हाट इफ यू किल योर ग्रैंडफादर, देन यू विल नॉट बी हियर. सर ये यूनिफिकेशन ऑफ फोर्सेस की मोटिवेशन क्या है? ये इतना ज़रूरी क्यों है यूनिफिकेशन ऑफ फोर्सेस? ज़रूरी तो कोई चीज़ नहीं है. ये भी ज़रूरी नहीं था कि हम जाने कि ज़मीन गोल है, चपटी है. लेकिन एक सर जैसे हम डायमेंशंस को कह रहे हैं 4 डायमेंशंस है या 10 डायमेंशंस है, एज अ सेपरेट एंटिटी उसे एक्सेप्ट करें, तो ये इन 2 फोर्सेस को एज अ सेपरेट एंटिटी एक्सेप्ट करना, ये उससे किस तरह डिफरेंट है? तो ज़रा पीछे चलते हैं. ये जो मिट गया है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म, इनको हम अलग अलग ट्रीट कर सकते, लेकिन फिर आपके जनरेटर नहीं बनते,
آپ کے جو ریڈیو ویوز ہیں وہ ان کا ہمیں علم نہیں ہوتا. ہمیں یہ نہیں پتہ چل سکتا کہ سورج سے ہم تک شعائیں کیسے پہنچتی ہیں, کیوں پہنچتی ہیں, بہت کچھ نہیں پتہ چلتا. یہ سب کچھ ممکن ہو سکا جب الیکٹرسٹی اور میگنیٹزم کو جوڑا گیا اور میکسویلز ایکویشنز کی شکل میں وہ ملاپ سامنے آیا. تو یہ ایک بہت بڑی ایڈوانس تھی فزکس میں. اب یہ سوال آپ ضرور کر سکتے ہیں کہ یہ جو 3 باقی فورسز ہیں, جو 2 اور فورسز ہیں ویک اور اسٹرانگ, کو الیکٹرو میگنیٹزم سے ملانے کے کیا نتائج ہوں گے, اس کے کیا امپلیکیشنز ہیں, یہ آپ پوچھ سکتے ہیں. اور یہ باتیں اہم تب بنتی ہیں جب انرجیز بہت بہت زیادہ ہوں, جیسا کہ تھیں بگ بینگ کے وقت اور بگ بینگ کے تھوڑے دیر کے بعد. تو دیٹ از, تو مختصر یہ کہ اگر کائنات کے ابتدائی لمحات کو آپ باریک بینی سے دیکھیں اور ان کو سمجھنا چاہیں تو یہ تبھی ممکن ہو سکتا اگر بنیادی قوتوں کے یکجا ہونے کی آپ میں وہ مشینری موجود ہے. اور سر ایک اور بات, لاسٹ بات, کہ نا جب ہم ٹائم کو ڈیفائن کر رہے تھے, آپ نے کہا کہ اس کو کسی ایونٹ کے تھرو ڈیفائن کریں گے, جیسے چٹکے بجا کر ایک ٹائم کو ڈیفائن کیا گیا. تو یہ جو چٹکے بجانے کا ایونٹ تھا, اس کو 3 ڈائمینشنس کے اندر ہی اسی سے ڈیرائیو کیا نہیں کیا گیا, یہ اس سے ایک سیپریٹ, یعنی اگر ہم ساری یونیورس کے اندر ساری چیزیں ایگزیکٹلی ریپیٹ کر دیں کہ آن اے ملکی لیول پہ کہ ارتھ کی پوزیشن اور آپ کے ہاتھ کے پارٹیکلس کی موومنٹ اور ایئر پریشر اراؤنڈ اٹ, تو کیا وہ ٹائم ایگزیکٹلی ہم دوبارہ کہیں گے کہ وہ سیم ٹائم آ گیا؟ تو کیا ٹائم اسپیشل انفارمیشن سے نہیں ڈیرائیو ہو رہا اس طریقے سے, سیپریٹ اسے ہم کیوں ڈیل کر رہے ہیں, سیپریٹ تھنگ کیوں کہہ رہے ہیں سر؟ دیکھیں یہ ٹائم لیجیے, خیر میں ٹائم گزر گیا, ٹیک دس ٹائم ناؤ. کتنے لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ؟ ہر ایک جو ہے کچھ نہ کچھ کر رہا ہے. اوکے, سو ایٹ ون ٹائم وی نو that there are so many people in the room doing this, that. So that is a time slice. اب اگلے لمحے پر they are doing something different. اگلے لمحے پر doing something different. So we divide the world into time slices. یہ سمجھ لیجئے کہ ہم ایک ویڈیو لے رہے ہیں پوری کائنات کے تماشے کا, تو اس میں ہمیں 3 جہتیں چاہیے, اسپیس, لینتھ, بریتھ, ہائٹ, کس جگہ پر آپ ہیں, اور ایک پوزیشن چاہیے اس ٹائم سلائس کے لیے. تو ایک ٹائم سلائس سے دوسرے ٹائم سے دوسرے, فرض کیجیے تو یہ سمجھ لیجیے جیسا کہ ایک ویڈیو چل رہا ہے, پوری دنیا جو ہے وہ ایک پوری کائنات ایک ویڈیو کے حساب سے آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. سر میرا پہلا کوشچن یہ ہے کہ افریقن انسٹیٹیوٹ آف میتھمیٹیکل سائنس کے ایک پروفیسر ہیں نیل ٹیوراک سر, وہ کہتے ہیں کہ جس کائنات میں ہم رہ رہے ہیں یہ اس میں ہم بیکورڈ بھی پیچھے کی طرف بھی جا سکتے ہیں, یعنی بیکورڈ کی طرف اور آگے کی طرف بھی, اور اس کو سی پی ٹی. تو یہ بہت ہی سادہ الفاظ میں اگر یہ بیان کیا جائے تو دیکھیں, اگر ایک ویڈیو بنائی جائے, دیکھیے سب چیز آپ ویڈیو کے حوالے سے سوچیں, تو ایک ویڈیو بنائی جاتی ہے, ایک پتھر ادھر سے پھینکا گیا, ادھر پہنچا, ٹھیک. اب آپ ویڈیو الٹا چلائیں, آپ کو کیا دکھائی دے گا کہ ایک پتھر یا کوئی جسم یہاں سے چلا اور یہاں پہنچا. آپ بتا نہیں سکتے کہ اوریجنل ویڈیو کون سا ہے اور ریورسڈ ویڈیو کون سا ہے. اس کو ٹائم ریورسل سیمیٹری کہتے ہیں. سی پی ٹی, چارج پیرٹی ٹائم, یہ اس کی ایک کڑی ہے. Sir, thank you for a very interesting lecture. So compactification is reduction of a dimension. So what's the opposite of that? نہیں دیکھیں, وہ تو
You can go from a higher dimension to a lower dimension. Compactification का मतलब वो बना. I don't know how many other dimensions there are. वो तो हमारी ज़रूरत क्वांटम मैकेनिक्स में यूं पैदा की कि कंसिस्टेंसी अगर कायम रखनी है तो फिर 10 जहतें होनी चाहिए. 4 से तो हम वाकिफ़ हैं, 6 मज़ीद हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते. उन हम क्यों नहीं देख सकते? इसलिए कि वो कॉम्पैक्टिफाई हो गई हैं. You can't go the other way. So now building on that, so if I just use the term temporarily, which is decompactification, right? That you add a dimension. So you stretch a point, it becomes a line, just like this, right? You stretch the line, it becomes a plane. You stretch the plane, it becomes a cube, and then You can't. How can you stretch a line? How can you stretch a point and make it a line? just like you did compactification. नहीं. देखें. If I have in one dimension I have x1, in 2 dimensions I have x1 and x2 defining a point. In n dimensions I have x1 up till xn. तो हाँ, आप ये कह सकते हैं कि you can keep adding indices. वो आप कर सकते हैं मैथमेटिकली, कोई प्रॉब्लम नहीं. Then my question is, when you have a cube, right, and then you add a time dimension, it becomes a 4D cube. It can grow with time. It can, reduce with time. Whatever object is moving inside with the time lapse or a clock watch. So then, what do you do to make it then the 5th dimension? Just add whatever dimension you like. لیکچر میں آپ نے جس طرح سمجھایا اور پھر میری انڈرسٹینڈنگ بنی کہ 10 ڈیمینشنز میں 9 اسپیس کی ڈیمینشنز ہیں اور 1 ٹائم کی ڈیمینشن ہے. تو پہلے ہمارا یہ ازمپشن تھا کہ 3 اسپیس کی ڈیمینشنز اور 1 ٹائم کی ڈیمینشن ہے. رائٹ. اس کے بعد سپر اسٹرنگ تھیوری کے حساب سے جو اگلے 6 ڈیمینشنز ہیں وہ اسپیس کی ڈیمینشنز کیوں ہیں؟ یہ ازمپشن ہماری کیلکولیشن کے تھرو بیک ہوا ہے یا بس ایک جنرل ازمپشن ہے؟ یہ بالکل ایک کیلکولیشن کے نتیجے میں معلوم ہوا اور بہت ہی مشکل کیلکولیشن, اور وہ جس کے لیے میں نے کہا کہ ایک فزکس کے پی ایچ ڈی کو 5 سال لگیں گے سمجھنے کے لیے. تو یس, اٹ از اے کیلکولیشن which was a big breakthrough in the 1980s. However, is it possible کہ ایک time dimension بھی extra ہو rather than a space dimension, like 2 time dimensions and for instance 8 space dimensions, something along those lines? That's a good question. Can you have 2 time dimensions instead of 1? People have tried to do that, but to me it doesn't make sense. دیکھیں, ٹائم کا فائدہ کیا؟ ہم ماضی اور مستقبل میں فرق کر سکتے ہیں. اگر 2 ٹائم ڈائمینشنز ہو, آئی ڈونٹ نو واٹ دیٹ مینس. تو ہاں, لوگوں نے ضرور یہ کیا ہے, بٹ دے ناٹ ویری امپورٹنٹ ایفرٹس. اور مجھے سمجھ میں نہیں آتا واٹ ڈز اٹ مین ٹو ہیو 2 ٹائم ڈائمینشن. Time only tells you the difference between the past and the future. And of course, where we are is the present. سر اگر ہم ٹائم ہی کو نکال دیں ہاں تو پھر ہمیں کچھ پتہ چل سکتا ہے؟ اگر ہم ٹائم کو کس چیز سے نکال دیں؟ کہ جس طرح ہم 2 ٹائمز ڈائمینشن ہے. دیکھیں, ہم ہر چیز کو نکال سکتے ہیں لیکن پھر رہ کیا جائے گا؟ ہماری جو ایکسپیرئنسز ہیں وہ ماضی, حال, مستقبل کی. تو ٹائم کو نکال دینے کا مطلب یہ ہے جیسا کہ آپ ایک
पिक्चर देख रहे हैं, नॉट अ वीडियो, लेकिन एक फ्रेम उस वीडियो का. तो जैसा कि जब यूट्यूब ख़राब हो जाता है ना, वो तस्वीर जम जाती है. ओके, सो यू हैव रिमूव टाइम, बट देन यू डोंट नो what was there before and you don't know what is coming. You can do it, yes, but not as a theory of the universe, not as a theory of physics. You can remove time, so you are looking at just one time slice, one video frame. Can I add on to my question that I was asking previously? This might come out of nowhere, but is there any merit in considering, जैसे हमारे पास दो कैटेगरीज हैं, एक स्पेस है एक टाइम है डिमेंशंस की, is there any merit in considering that there might be a third category that we haven't particularly discovered? Well, we'll have to give it, if we want to treat it mathematically, it has to be a dimension. If we can't see the dimension, then we say it's become too small to see. But yeah. सर सुपर सिमेट्रिक पार्टिकल्स का सुनते थे कि वो शायद इसका एक प्रूफ होगा, लेकिन वो नहीं मिले अभी तक. आर दी एनर्जीज ऑफ दी एक्सेलरेटर्स टू लो टू फाइंड देम, और उनकी क्या प्रेडिक्शन? हाँ, सो दैट इज़ आजकल बहुत परेशानी है कि सुपर सिमेट्रिक पार्टिकल्स देखने की हमें उम्मीद थी. देखें, जब एक नई थियरी बयान की जाती है तो उसकी पेशन गोइयाँ होती हैं. वो पेशन गोइयाँ इस तरह की हो सकती हैं कि नए पार्टिकल्स वजूद रखते हैं, लेकिन शायद आप उनके मैसेज ना कैलकुलेट कर सकें. और सुपर सिमेट्रिक थियरीज़ हैं तो बहुत खूबसूरत, और वो नए पार्टिकल्स की पेशन गोइयाँ ज़रूर करती हैं. मसला ये है कि मैसेज, बिकॉज दे आर नॉट प्रिडिक्टेड, means you don't know whether the present size of accelerators is big enough. तो ये नहीं मिले हैं, इनकी तलाश अब भी जारी है और जारी रहेगी, लेकिन वक्ती तौर पर हमें कुछ थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट है कि नहीं मिले. ठीक, ऑनलाइन, ओके. Gohar Ali asks, M theory talks about 11 dimensions, 10 of space and 1 that of time. How to correlate string theory and M theory? हाँ, तो मैंने M theory का जिक्र नहीं किया. It is how 5 different string theories are made into one. इसको M theory कहते हैं. ये just the big word M theory. तो ये असल में string theories की categorization है, और ये सिर्फ 5 मुख्तलिफ किस्मों की हो सकती हैं. इन सब को अगर इनको यूनिफाई करना है तो आपको एक मज़ीद डायमेंशन इन्वेंट करने की ज़रूरत है, एंड दैट इज़ द 11th डायमेंशन. लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें बेसिकली कोई नई चीज़ नहीं है. इसमें आखिर वो जो तमाम 5 किस्मों की स्ट्रिंग थियरीज़ हैं, वो सारी D equals 10 की हैं. वकीलुर रहमान कह रहे हैं, सॉरी इफ इट इज़ इररेलेवेंट, व्हाई वुड द सिमेट्री ऑफ पार्टिकल्स एंड एंटी पार्टिकल बी ब्रोकन इन द इनिशियल स्टेजेस ऑफ द यूनिवर्स? ये Well, actually we are discovering that the symmetry between particles and antiparticles is not perfect even now. So maybe it was the same level at the time of the early universe. Even now we are discovering that there is something called CP violation. वकास रियाज कह रहे हैं कि it is requested to give lecture on the essence of Dirac equation. तो Dirac equation, no, I'm sorry, that is not possible. इसलिए कि वो एडवांस क्वांटम मैकेनिक्स की क्लास में हो सकता है, एंड एट द ब्लैक होल वी डोंट अस्यूम एनी मैथमेटिक्स. हैदर बलोच कह रही हैं कि इफ ट्रैवलिंग इन पास्ट इज नॉट पॉसिबल, then is it possible to view the past? Is it possible to view the past? View, देखना, हाँ, of course. आसार क़दीमा हम नहीं देखते तो है. हम जो दूर के सितारे देख रहे हैं
दैट इज़ ऑल्सो हिस्ट्री. वो अब तो नहीं है वहाँ पे, वो तो कब के सितारे ख़त्म हो गए. तो और ये भी कि अगर सूरज हमारा इस वक्त ख़त्म हो जाए, हम तो अब देख रहे हैं ना 8 मिनट के बाद हमें पता चलेगा कि ख़त्म हो गया. सो येस ऑफ कोर्स वी कैन ऑलवेज व्यू द पास्ट, वी कांट व्यू द फ्यूचर, वो एक अलग बात. गौहर अली के 2 क्वेश्चंस हैं, काफ़ी लंबा है, मैं उसको शॉर्ट करके कहता हूँ. वो एक तो पूछ रहे हैं कि क्या ग्रेविटी को हम 5वीं डायमेंशन के तौर पर ले सकते हैं? नहीं, ग्रेविटी इज़ नॉट ए डायमेंशन. Gravity is like the other forces which live in our space-time. और gravity की ख़ास बात ये है कि मैटर के होते हुए gravity पैदा होती. आगे कह रही हैं कि मिसाल मैं इसका तर्जमा बता रहा हूँ खुलासा करके, कि आप n डायमेंशंस के ऑब्जेक्ट को बेंड कर सकते हैं वाइल बीइंग इन n+1 डायमेंशन. मसलन आप प्लेन ऑफ पेपर जो 2D है उसको आप 3D स्पेस में रहते हुए बेंड कर देते हैं. यहाँ से वो बात आगे बढ़ा रहे हैं कि सो क्या 4D को अगर आपने बेंड करना हो तो फिर हमें इसी तरीके से 5th डायमेंशन में होना होगा एंड सो ऑन. तो 2 मुख्तलिफ चीज़ें हो सकती हैं. तो ये देखें कि ये कागज़ का जो शीट है मेरे पास, अगर 3 डायमेंशंस ना भी हो तो ये खुद एक स्पेस है. इस स्पेस के ऊपर आप ये समझ सकते हैं कि 2 डायमेंशनल जानदार रहते हैं. 3rd डायमेंशन की ज़रूरत कोई नहीं. एक चूंटी अगर है और फ़र्ज़ कीजिए कि उस चूंटी का साइज़ 0 है, तो फिर वो बहुत खुशी से इस 2 डायमेंशनल दुनिया में रह सकती है. जैसा कि ये कैदी इधर 2 डायमेंशनल, खुशी तो नहीं लेकिन वो 2 डायमेंशनल कैद में रहते थे. अलबत्ता अगर 3 डायमेंशन है तो देन देयर इज़ 1 एक्स्ट्रा डायमेंशन, और फिर हम ये कहेंगे कि दिस इज़ अ 2 डायमेंशनल शीट एम्बेडेड इन अ 3 डायमेंशनल स्पेस. यही बात हम 4 डायमेंशंस के लिए कह सकते हैं. जब हमारी कायनात 4 डायमेंशनल है, हमें किसी एम्बेडिंग 5th की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर 5th हो देन वी वुड सी दिस एम्बेडेड एज अ 4 डायमेंशनल स्फीयर इन अ 5 डायमेंशनल स्पेस. गौहर अली ही हैं, एक ख़ास सिचुएशन की वो बात कर रहे हैं कि अगर आपके पास ऐसी सिचुएशन हो कि आप पास्ट स्टेट पे जा सकते हो, यानी एंट्रोपी वगैरह को माइनस कर देते हैं, आप पुरानी स्टेट को किसी भी टाइम अगर अचीव कर सकते हो, तो ऐसी ख़ास सूरत हाल में कि हम कह सकते हैं कि जो वक्त है वो एक फ़िज़िकल एंटिटी नहीं है बल्कि सिर्फ एक साइकोलॉजिकल परसेप्शन ऑफ माइंड है. अगर मेरा ख्याल है वक्त को सिर्फ साइकोलॉजिकल परसेप्शन ना रखा जाए, इसलिए कि अगर कोई ना भी हो तो भी फिज़िकल प्रोसेसेस तो होते रहते हैं ना. मिसाल के तौर पर सूरज में कोई जी शऊर, कोई जानदार तो नहीं है, लेकिन उसके अंदर जो न्यूक्लियर फ्यूजन का अमल है वो तो जारी रहता है. और उस अमल को, और वो अमल टाइम में होता है, यानी कि उसमें कमी बेशी जो आती है, उसमें जो मुख्तलिफ रिएक्शंस होते हैं, दे हैपन इन टाइम. And it is not necessary that there be somebody there to view those things as happening. शाहज़ेब अनवर कह रहे हैं कि एक और कंसिडरेशन भी है जो कहती है कि ग्रेविटी इज़ नॉट अ फोर्स. तो उस कंसिडरेशन के बारे में आपकी क्या राय है? किसके? ग्रेविटी को एक राय ये है कि ग्रेविटी फोर्स नहीं है, तो उस राय को आप कितना काबिल एतबार समझते हैं? ग्रेविटी फोर्स है. अब मुझे पता नहीं. देखिए, हाँ, अच्छा, मैं समझ गया कि वो क्या कहना चाहिए कि न्यूटन के एतबार से ये एक फोर्स है 2 मासेस के बीच में, और उसकी मिक़दार ये है. आइंस्टाइन ने जो नज़रिया दिया वो इसी नतीजे पर पहुंचता है कि फोर्स है, लेकिन
اس کی توجیہ اس نے جو اس کا فریم ورک بنایا وہ اس سے بالکل مختلف ہے. آئنسٹائن کا یہ کہنا ہے کہ جب کوئی ماس موجود ہوتا ہے تو اس کے گرد اسپیس ٹائم خمدار ہو جاتا ہے, اور اس میں زیادہ خم پیدا ہوگا جتنا زیادہ ماس وہاں رکھا جائے گا. تو یہ بالکل وہی بات ہے جیسا کہ آپ ایک چارپائی پہ بیٹھتے ہیں, تو جہاں آپ بیٹھیں تو باندھ میں ایسا ایک ڈپ آ جاتا ہے, ایک خم آ جاتا, اور پھر جو اطراف میں اگر مثال کے طور پر کوئی بال ہے تو وہ لڑک کر اس کی طرف جائے گا. دیٹ از گریویٹیشنل اٹریکشن. وکیل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہماری اسپیس کی پرسیپشن 3D ہے, ٹائم کو نکال کے وہ کہہ رہے ہیں, تو مستقبل میں کیا ہم 4D اسپیس کو سمجھ سکتے ہیں یا اس پہ کوئی فزیکل فنومنا 4D اسپیس میں کر سکتے ہیں؟ نہیں, میرا خیال ہے انسان ہی رہے گا, اس میں یہ صلاحیت نہیں آنے والی ہے کہ وہ 3 ڈائمینشن سے زیادہ ڈائمینشنز کو دیکھ سکے. دیٹس ناٹ پاسبل. آخری کوشچن ہے, امیر حمزہ پوچھ رہے ہیں واٹ آر دا کی بینیفٹس آف سپر اسٹرنگ اینڈ اسٹرنگ تھیوری ان ریئل ورلڈ, اور اٹ از جسٹ آر امیجنیشن اور پرسیپشن؟ ریئل بینیفٹ سے مجھے پتہ نہیں. اب دیکھیں واٹ واز دا ریئل بینیفٹ آف کمبائننگ الیکٹرسٹی وتھ میگنیٹزم. ٹھیک ہے, یہ الیکٹرک موٹرز بن سکے اور یہ جنریٹر اور واپڈا کے بھی مسائل اسی کی وجہ سے پیدا ہوئے نا. لیکن جب آپ اس سے آگے چلتے ہیں, الیکٹرو ویک پر جاتے ہیں, تو ویک فورس اور الیکٹرو میگنیٹزم کو جوڑنے سے کیا پتہ چلا؟ یہ کہ کائنات میں جو ذرے تھے ان سے پھر کوارکس اور الیکٹرانز کیسے بنے اور پھر ان سے ایٹم کیسے بنے. تو اس سے کوئی ایسا پروڈکٹ نہیں ملے گا جس سے کوئی چلتی پھرتی چیز بنائی جا سکے یا کوئی ایپل جس سے کوئی فائدہ اٹھا سکے. نو, دیٹس نیور گوئنگ ٹو ہیپن, نیور گوئنگ ٹو ہیپن. دی اونلی تھنگ از دیٹ وی ول لرن اباؤٹ تھنگز دیٹ وی ڈونٹ نو. واٹ گڈ دیٹ ڈز آئی ڈونٹ نو. وہ تو یہی بات ہے کہ the more you know, the more you're able to make use of things. سعد آفتاب کا یہ کافی لیکچر کے شروع میں ہی کوشچن تھا, میرے خیال آپ اس کو ایڈریس کر چکے ہیں لیکن میں دہرا دیتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح 2D میں رہنے والی جو آپ نے اگزامپل دی تھی, اس کریچر کو نہیں پتا کہ تیسری ڈائمینشن بھی ہے, then how can we say that there are no other dimensions except x, y, z and t? نہیں, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ دیر آر ادر ڈائمینشنس. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ 6 اور ہیں, لیکن ان کا ثبوت ہم تلاش کر رہے ہیں, وہ ملے نہیں ہیں. یہ بہت ہی آسان ہوتا نا اگر ہمارے جیلوں میں سے کوئی اٹھا کر اس طرح سے لے جاتا بغیر توڑ پھوڑ کے, تو پھر ہم کہتے کہ ہاں کوئی چوتھا ڈائمینشن ہے, یعنی کہ 3 اسپیس پلس 1 more اسپیس نہیں ہے. اوکے, right, thank you.